ہر سال عید الفطر کی پرمسرت موقع پر شہید فاؤنڈیشن پاکستان کی جانب سے خانوادہ شہداء میں عید گفٹس تقسیم کیے جاتے ہیں۔ اپنی عید کی خوشیوں میں خانوادہ شہداء کو شامل کرنے کے لیے اپنے حصے کی نیکی بر وقت ادا کیجیے، تاکہ رمضان المبارک میں آپ کی امانت شہداء کے خانوادوں اور خصوصاً ان کے بچوں تک پہنچائی جا سکے۔ پاکستان اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ اس عید گفٹ پروجیکٹ میں زیادہ سے زیادہ تعاون فرمائیں۔ بینک اکاؤنٹ ڈیٹیلز: ٹائٹل شہید فاؤنڈیشن پاکستان، بینک الحبیب لمیٹڈ، النور سوسائٹی، فیڈرل بی ایریا برانچ، کراچی۔ اکاؤنٹ نمبر 1016-0081-0034-66010، برانچ کوڈ 1016، آئی بین نمبر PK72BAHL 1016008100-34-66-01۔